अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर जरूरत जहाँ पैदा की वहाँ जरूरत को पूरा करने का इंतजाम भी फरमाया। इन्हीं जरूरियात में से एक जरूरत इंसान के लिए साथी का होना या अज़दवाजी ताल्लुकात और शौहर और बीवी के रिश्ते का होना है। अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया तो उसके बाद सबसे पहले उनके लिए उनकी बीवी को पैदा किया, एक कंपेनियन को पैदा किया। और ये एक इंसान की बिल्कुल एक फितरी जरूरत है। अल्लाह ताला ने उनको गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की शक्ल में पैदा नहीं किया, सिर्फ दो दोस्त नहीं बनाया, बल्कि उनके दरमियान शौहर और बीवी का रिश्ता कायम किया और इसी के साथ वो दुनिया में उतरे। यानी दुनिया में सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम नहीं उतरे बल्कि उनके साथ हव्वा भी उतरी। और उस दिन से अल्लाह ताला ने दुनिया में फिर बहुत से लड़के और लड़कियां पैदा किए और फिर उनके दरमियान किस किस्म का ताल्लुक होना चाहिए, हर शरीयत में इसके मुतल्लिक वाज़ेह हिदायत दी गई। दोनों को एक दूसरे के लिए मोहब्बत और रहमत के रिश्ते में बांधा गया और मोहब्बत और रहमत का जरिया बनाया गया। जैसा कि सूरत रूम में आता है कि अल्लाह ताला की निशानियों में से मिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनू इलैहा, कि उसकी निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए जोड़े पैदा किए ताकि तुम उनसे सुकून पाओ। तो शादी जो है ये बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसान के लिए बाइसे सुकून बनाई। यानी शादी का असल मकसद क्या है कि हस्बैंड वाइफ एक दूसरे के लिए बाइसे सुकून हो और वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत पैदा करे। इसी मोहब्बत और रहमत की वजह से इंसान जवानी के अलावा बुढ़ापे में भी एक दूसरे का बेहतरीन मददगार होता है। और ये दरअसल मतलूब है कि इस ताल्लुक के अंदर एक दूसरे के लिए सुकून भी हो, मोहब्बत भी हो, रहमत भी हो, एक दूसरे की केयर भी हो, एक दूसरे की जरूरियात का एहसास भी हो और उनको पूरा करने के लिए इंसान कुर्बानी करने वाला भी हो। इसीलिए हम देखते हैं कि हमारे दीन में शौहर और बीवी दोनों के कुछ हुकूक हैं और कुछ फराइज हैं। एक का फर्ज दूसरे का हक होता है और दूसरे का फर्ज पहले का हक होता है। और जब तक दोनों एक दूसरे के हुकूक ना दें और अपने फराइज पूरे ना करें, उस वक्त तक ये मोहब्बत और रहमत और सुकून और ये तमाम चीजें फिर नापैद होने लगती, जिसकी वजह से बहुत से लोग शादी की असल रूह को नहीं समझते और वो समझते कि सिर्फ हमें सुकून चाहिए, सिर्फ हमें मोहब्बत चाहिए, हमें दूसरे की रहमत या मर्सी चाहिए। जबकि अल्लाह ताला ने जाल बैनकुम, तुम्हारे दरमियान इसको रखा, नहीं दो तरफा ताल्लुक है ये। और जब एक के अंदर इसमें से कोई कमी आती है तो दूसरे की तरफ से भी बाज़-औक़ात कमी आने लगती है और बाज़-औक़ात वो कमी आते आते बिल्कुल सैचुरेशन पॉइंट पर रिश्ते पहुंच जाते हैं और ताल्लुक खत्म हो जाते हैं। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम शादी से पहले जहाँ और बहुत तरह की तैयारियां करते हैं वहाँ इन हुकूक और फराइज की भी याद दहानी कर लें। असल में ये लेक्चर जो मैं देने वाली हूँ ये सुनना तो लड़के और लड़की को चाहिए, लेकिन वो दोनों इस वक्त मौजूद नहीं है, मगर उनकी वजह से एक सबब पैदा हो गया कि जो ऑलरेडी शादी के रिश्ते में परोए हुए हैं या शादी के रिश्ते में परोए जाने वाले हैं वो याद दहानी कर लें कि क्या वो अपने फराइज पूरे कर रहे हैं, क्योंकि हर एक को रिमाइंडर चाहिए होता है। सबसे पहले औरतों की जिम्मेदारियों के ऊपर बात करूंगी, फिर औरतों के हुकूक पे बात करूंगी। पहली बात ये है कि अल्लाह ताला ने ये जो हुकूक और फराइज रखे हैं इनके बारे में सवाल भी होगा, इनका हिसाब भी होगा और इनके बारे में जब पूछ होगी तो इंसान की तरफ से अगर कोई कमी बेशी हुई, कोई कोताही हुई, तो जब तक दूसरा फरीक माफ नहीं करेगा उसको, उस वक्त तक वो माफ नहीं होंगे। खा वालिदैन और बच्चों के बीच में हुकूक और फराइज हो, या शौहर और बीवी के दरमियान हो, या दो नेबर्स के दरमियान हो, या कोई भी दो इंसानों के दरमियान। तो इसलिए ये सिर्फ जो कुछ इस वक्त बताने जा रही हूँ मैं इसको इन्फॉर्मेशन या नॉलेज नहीं, ये चीजें हमारे ऊपर एक जिम्मेदारी की हैसियत रखती हैं और हम सबको इसकी रोशनी में अपने आप को परखना चाहिए, देखना चाहिए कि हम कहाँ पर खड़े। क्योंकि दुनिया में हम हो सकता है कि किसी भी अपने जोर की वजह से दूसरे का हक मार जाए या हक ना दें। दोनों में से जो फरीक कमजोर होता है वो आमतौर पर बाज़ वो ज्यादती भी कर जाता है। तो ऐसी सूरत में इन तमाम चीजों से बचने के लिए जरूरी है कि इंसान इन फराइज को अपने रब की खातिर अदा करने वाला हो ताकि वहां पर सुरखरू। बाज़ इंसान को उसका हक नहीं मिलता, लेकिन इसको कंडीशन ना बना ले कि चूंकि मेरा हक नहीं मिल रहा इसलिए मैं दूसरे का हक नहीं दूंगा। अपना हक लेने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन इस तरीके पर नहीं कि इंसान दूसरे का हक ना दे और दूसरे पर जुल्म ढाने लगे। तो आइए हम देखते हैं कि हमारे ऊपर क्या फराइज आयद होते हैं और इन फराइज को अदा करने या इन हुकूक को अदा करने में हमारे लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला के यहाँ क्या क्या फायदे हैं और दुनिया में भी हमें इससे क्या हासिल होता है। सबसे पहली बात यह है कि शौहर का हक अदा करना ईमान की हलावत का बायस है, यानी ये ईमान का एक हिस्सा है, इससे ईमान की मिठास हासिल होती है। अगर कोई औरत बहुत इबादत गुजार है,
رات भर तहज्जुद पढ़ती और दिन भर रोजा रखती, लेकिन शौहर का हक अदा नहीं करती, तो ईमान की हलावत नहीं पा सकती। मुआज बिन जबल से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत उस वक्त तक ईमान की हलावत नहीं पा सकती, हलावत मिठास, स्वीटनेस, जब तक अपने शौहर का हक अदा नहीं करती। इसलिए इसको मामूली चीज नहीं समझना चाहिए कि हमारी मर्जी है तो हम हक अदा करेंगे, नहीं है तो नहीं। अगर हक अदा न किया तो ये दरअसल ईमान में कमी की अलामत है, ये इससे ईमान में कमी आने का अंदेशा है। अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न आस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, मुझे बताया गया है कि तुम दिन को मुसलसल रोजे रखते हो और रात को मुसलसल क़याम करते हो। मैंने अर्ज़ किया, हाँ ए अल्लाह के रसूल, मैं ऐसा ही करता हूँ। आपने फरमाया, ऐसा ना करो, रोजा रखो भी और रात को भी क़याम भी करो और आराम भी करो, और कभी रोजा ना भी रखो, क्योंकि तेरे जिस्म का भी तुझ पर हक है, तेरी आंखों का भी तुझ पर हक है, और तेरी बीवी का भी तुझ पर हक है। यानी जहाँ एक तरफ औरत को बताया गया कि उसका ईमान उस वक्त तक मुकम्मल नहीं होता जब तक के शौहर का हक न दे, दूसरी तरफ मर्द को भी ये बताया गया कि जब तक बीवी का हक अदा न हो उस वक्त तक उसके भी अमल में कमी रह जाएगी, क्योंकि खाली रोजे और रात की इबादत को एक अच्छा मुसलमान होने के लिए काफी करार नहीं दिया गया। अपनी ही पर अच्छा, तुम तो बहुत अच्छा कर रहे हो और ऐसे ही करते चले जाओ। आपको समझ आ गई कि जो शख्स रोज रोजा रखने वाला और रात भर वो अल्लाह की इबादत करने वाला हो, वो लाज़मन हुकूकुल इबाद से गाफिल होगा। फिर इसी तरह दोनों का एक दूसरे पर यह भी हक है कि वो एक दूसरे के राज फाश न करें, एक दूसरे की बातें या सीक्रेट जो आपस के हैं वो किसी तीसरे तक न जाने दें। कुरान पाक में आता है कि हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुम, तुम उनका लिबास हो, वो तुम्हारा लिबास है। यानी एक दूसरे को ढांकने वाले, एक दूसरे से करीब तरीन रिश्ते वाले। अब जिस्म और लिबास के बीच में कोई तीसरी चीज नहीं होती। इसी तरह हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप में कोई तीसरा नहीं होना चाहिए, हाँ वो माँ बाप ही क्यों ना। ये छोटी छोटी बातें उनसे नहीं शेयर करनी चाहिए, और खास तौर पर जो प्राइवेट लाइफ के वाकयात होते हैं या जो हस्बैंड वाइफ की क्लोज रिलेशनशिप के चीजें होती हैं, वो तीसरे शख्स तक, चाहे फ्रेंड्स हो या बहनें हो या माँ बाप हो, किसी तक नहीं जानी चाहिए। अबू सईद खुदरी कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह के नजदीक सबसे बुरा शख्स वो होगा जो अपनी बीवी के पास जाए और बीवी उसके पास आए और फिर वो अपनी बीवी के राज की बातें लोगों को बताए। यानी बिल्कुल जो प्राइवेट रिलेशनशिप है उसको लोगों में बैठ के, मजलिसों में बैठ के या अपने फ्रेंड्स में बैठ कर डिस्कस करे। ऐसा शख्स जो है क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नजदीक सबसे बदतरीन शख्स होगा। फिर इसी तरह ये कि जिंदगी के जितने भी बोझ हैं, जो भी जिम्मेदारी है, दोनों को मिलकर उठानी चाहिए। ये नहीं कि शौहर सारे का सारा काम बीवी भी डाल दे कि कमाओ भी खुद और पकाओ भी खुद और लाओ भी खुद और सब कुछ खुद करो और बच्चों की तरबियत भी सारा तुम्हारा ही जिम्मा है। ये भी बहुत बड़ी ज्यादती की बात है, और अपने फर्ज को अदा ना करना ये भी दरअसल बीवी के हुकूक में कमी का बायस। और इसी तरह अगर बीवी कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेती और शौहर की कोई भी डिमांड पूरी नहीं करती तो ये भी दरअसल एक ज्यादती की बात है और शौहर के हक में कमी की। फिर इसी तरह बाज़ ये भी होता है कि जैसे औलाद की तरबियत है या घर में लेन देन है या और मामलात हैं, वो सारे के सारे किसी एक फरीक पर आ जाते, और खासतौर पर हमारे कल्चर में बाज़ ये सारी औरतों ही की जिम्मेदारियां डाल दी गई। तो सब बच्चों को स्कूल लेना भी और छोड़ना भी और सौदा सलफ लाना भी और पकाना भी और सर्व भी करना और खानदानों को भी संभालना और बाकी सारे काम भी औरत की जिम्मेदारी हो गए। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये सब कुछ औरत के ऊपर नहीं डाला। और फिर अगर बच्चों के अंदर कोई कमी पेशी है या उनकी तालीम में अप्स एंड डाउन होते हैं तो उसमें भी फिर आमतौर पर औरत को ब्लेम कर दिया जाता है कि तुमने ख्याल नहीं रखा या तुमने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की। हालांकि हदीस में आता है कि बेहतरीन तोहफा जो वालिद अपने बच्चों को दे सकता है वो अच्छा अखलाक है, अच्छा अदब। यानी बेहतरीन अदब सिखाना जो है वो बाप का बेहतरीन तोहफा है। आमतौर पर बाप दिन रात कमाने में लगे रहते हैं, वो समझते हैं कि अगर हम ज्यादा से ज्यादा बच्चों को खिलौने ला देंगे या उनको आउटिंग पे ले जाएंगे या बाहर खाना खिला देंगे तो इससे शायद हमारे फराइज पूरे हो जाए या उनको जो टाइम देने का हमारा जिम्मा है वो अदा हो जाए। तो उसके बारे में यही कि इन चीजों से सिर्फ जिम्मेदारियां पूरी नहीं होती, वो इससे आगे बढ़कर उनकी दुनिया और आखिरत की फिक्र करने ही से अदा होगी। फिर खुशगवार ताल्लुकात के लिए बीवी की जिम्मेदारी ये है कि वो अपने रब के हक के साथ साथ शौहर का हक अदा करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, औरत उस वक्त तक रब का हक अदा नहीं कर सकती जब तक शौहर का हक अदा न करे। तो वो रब को खुश नहीं कर सकती जब तक कि शौहर को खुश न करे। औरत अगर पालान पर सवार हो, ये ऊंट पर बैठी हुई हो और उसका शौहर उसे बुलाए तब भी उसे इनकार नहीं करना चाहिए, उसकी बात माननी चाहिए। फिर इसी तरह शौहर की इज्जत और एहतराम भी जरूरी है। ये समझा जाता है कि शायद ये सिर्फ पाकिस्तानी कल्चर है, ये हमारे माशरे में है, ऐसा नहीं है। हमारे दीन ने हमें सिखाया है
کہ ٹھیک ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، ایک دوسرے کے لیے سکون کا باعث ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مرد کو ایک درجہ اوپر رکھا ہے۔ قرآن پاک میں وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ درجہ کہہ کے یعنی دونوں کے حقوق ہیں، عورتوں کے بھی حقوق ہیں، مردوں کے بھی حقوق ہیں، لیکن مردوں کا ایک درجہ زیادہ رکھا تاکہ گھر کا انتظام اور جو زندگی کا ایک سفر ہے وہ بہترین طریقے سے آرگنائزڈ وے میں چلے، کیونکہ کوئی بھی آرگنائزیشن ایک ہیڈ کے بغیر نہیں چل سکتی، اور کسی بھی آرگنائزیشن میں اگر دو لوگوں کو برابر کا ہیڈ بنا دیا جائے تو بھی کام نہیں چلتا۔ اس لیے مرد کا چونکہ ایک درجہ زیادہ ہے، اس لیے درجہ جہاں زیادہ ہوتا ہے وہاں رسپانسبلٹی بھی زیادہ ہوتی ہے، اور وہاں پر ایک حق بھی زیادہ ہوتا ہے، اور وہاں رسپیکٹ بھی دینا ضروری ہوتا ہے۔ تو یہاں پر حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کو سجدہ کرے، یعنی حکم دیا نہیں گیا، لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ شوہر کا حق کتنا بڑا ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ شوہر کی ہر الٹی سیدھی غلط بات سب مانتی رہے، اس میں جو ٹھیک ہوگا اس کو ماننا لازم ہے، اور جو غلط ہے اس کو ماننا ضروری نہیں ہے۔ عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت 5 وقت نماز پڑھتی ہوں، ماہ رمضان کے روزے رکھتی ہوں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہوں، اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہوں، اس سے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ۔ لیکن یہ جو شوہر کی اطاعت کی بات ہے یہ معروف میں ہے، کیونکہ ایک عام اصول کی بات ہے کہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کہ کسی مخلوق کی اطاعت جائز نہیں جہاں خالق کی نافرمانی، یعنی جہاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں پر شوہر کی فرما برداری ضروری نہیں ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ عورت کے اوپر یہ بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کی اطاعت کے ساتھ ساتھ اس کی خدمت بھی کرے۔ جس طرح شوہر گھر سے باہر سب کچھ کمانے کا ذمہ دار ہے، تو اسی طرح عورت گھر میں آرام اور سکون فراہم کرنے کی بھی ذمہ دار ہے۔ حسین بن محسن سے روایت ہے کہ ان کی پھوپھی کسی کام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ آپ نے ان کا نام پوچھنے کے بعد فرمایا، کیا تم شادی شدہ ہو؟ اس نے عرض کیا، جی ہاں۔ پھر آپ نے دریافت کیا، تمہارا اپنے شوہر کے ساتھ کیسا رویہ؟ انہوں نے عرض کیا، میں نے کبھی ان کی اطاعت اور خدمت میں کسر نہیں چھوڑی، سوائے اس چیز کے جو میرے بس میں نہ ہو۔ آپ نے فرمایا، دیکھ لو تمہارا اس کی نظر میں کیا مقام ہے، کیونکہ وہی تمہاری جنت اور وہی تمہاری جہنم۔ یعنی ایک عورت کا اگر شوہر خوش ہے تو اس کے لیے جنت میں جانے کا راستہ ہموار ہو جاتا ہے اس سے۔ اور یہاں بھی آپ نے فرمایا وہی تمہاری جنت اور وہی تمہاری جہنم۔ مطلب یہ ہے کہ اگر وہ تم سے خوش نہیں، اور بجا طور پر ایک تو کہنا ناروا، کہ ناروا کے مطالبے ایسی چیزیں جو عورت کے بس میں ہی نہ ہو یا اس کے لیے پاسبل ہی نہ ہو، تو وہ تو الگ ہے۔ لیکن جہاں جان بوجھ کر وہ حق پہ کبھی کرتی یا اس کو کچھ سمجھتی نہیں یا اس کے مقابلے میں دوسروں کو زیادہ اہمیت دیتی، تو یہ بات درست نہیں۔ تو آپ نے فرمایا وہی تمہاری جنت اور وہی تمہاری جہنم۔ پھر اسی طرح عورت کے اوپر یہ بھی لازم ہے کہ وہ اس طریقے پر رہے کہ شوہر دیکھے تو خوش ہو جائے، یعنی بیوی کا حال مولیا، اس کا اٹھنا بیٹھنا، بات کرنے کا انداز، معاملہ کرنے کا انداز، یہ شوہر کے لیے ایک اٹریکشن کا باعث ہو، یہ بھی اس کے لیے اجر کی بات ہے۔ عبداللہ بن سلام کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین بیوی وہ ہے جس کی طرف تم دیکھو تو وہ تمہیں خوش کر دے، جب تم کسی بات کا حکم دو تو وہ بات پوری کر دے، اور تمہاری عدم موجودگی میں تمہارے مال اور اپنی ذات کی حفاظت کرے، یعنی اپنی شرم و حیا کی بھی حفاظت کرے، اور گھر اور جو بھی اس کے کسٹڈی میں شوہر کا مال یا راز یا کوئی بھی چیز ہے ان سب کی بھی حفاظت کرنے والی۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ بولنے میں اچھی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کنواری عورتوں سے نکاح کرو کہ وہ شیریں گفتار ہوتی، یعنی کہ ان کے بولنے میں مٹھاس ہوتی، اور تھوڑی چیز پر جلد خوش ہو جاتی، یعنی شکر گزار ہوتے، کیونکہ زیادہ دنیا نہیں دیکھی ہوتی اور مطالبے بھی کم ہوتے۔ اس لیے خصوصی طور پر بیوی کی حیثیت سے جو خوبی بیان کی گئی وہ یہ کہ شوہر کے ساتھ بات کرنے میں بھی اچھی ہو اور بہت زیادہ مطالبے کرنے والی نہ۔ پھر شوہر کے مال اور اپنے نفس کی حفاظت کرے۔ فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، نیک عورتیں وہ ہیں جو شوہروں کی فرما بردار ہیں اور ان کی غیر موجودگی میں اللہ کی حفاظت اور نگرانی میں ان کے حقوق کی حفاظت کرنے والی ہوں، یعنی صرف سامنے نہیں بلکہ ان کے پیچھے بھی ان کے حقوق کی حفاظت کرتی، یعنی شوہر کو چیٹ کرنے والی نہ ہو، دھوکہ دینے والی نہ ہو، یہ نہ ہو کہ شادی کہیں ہو اور غیر مردوں کے ساتھ تعلقات ہوں ویسے جیسے شوہر کے ساتھ ہوتے ہیں، یا کسی بھی قسم کی نگاہوں کی خیانت یا دل کی خیانت۔ تو ان چیزوں سے بھی بچنا چاہیے، چاہے کوئی انسان نہ بھی جانتا ہو، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نظر سے کوئی بھی نہیں چھپ سکتا۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ شوہر کو راضی کرنا ضروری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں خاص طور پر عورت کو وارن کیا ہے، فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جب کوئی شخص اپنی بیوی کو بستر پر بلائے اور بیوی انکار کر دے تو وہ ذات جو آسمانوں میں ہے وہ ناراض رہتی
حتیٰ کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو جائے. تو اس لیے شوہر کے خاص حق کے بارے میں یہاں پر بات کی گئی ہے، اور اس سے انکار کرنا نہ صرف یہ کہ شوہر کی ناراضگی، تعلقات کی خرابی، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بھی بنتا ہے. اور یہی ایک بہت بنیادی وجہ بنتی ہے بعض اوقات شوہر کو جب گھر میں سکون نہیں ملتا تو پھر وہ باہر تلاش کرنے لگتا ہے. پھر اسی طرح ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ عرض کیا گیا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یہ بتائیے کہ بہترین عورت کون سی ہے. آپ نے فرمایا جب اس کا شوہر اس کی طرف دیکھے تو اس کو خوش کر دے، جب کسی بات کا حکم دے تو اس کی بات مان لے، اور بات ماننے میں پھر وہی اصول رہے گا کہ کوئی غلط کام کرنے کا حکم نہ ہو. نیز عورت کی جان اور مال کے معاملے میں شوہر جس چیز کو ناپسند کرتا ہو اس میں اس کی مخالفت نہ کرے. یعنی اگر شوہر کو کسی خاص قسم کا لباس پسند ہے تو ایز لانگ ایز وہ شریعت کی حد کے اندر ہے تو عورت کو وہ پہننا چاہیے. اگر کہیں جانے کی بات ہے یا گھر کو کسی خاص انداز میں رکھنے یا کوئی شادی شدہ زندگی میں بہت سارے معاملات باہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کیے جا رہے ہوتے ہیں، تو ایسی تمام چیزوں میں شوہر کے ساتھ تعاون اور اس کی مدد اور اس کو خوش کرنا جو ہے وہ لازم ہے. پھر اسی طرح ایک اور روایت میں آتا ہے کہ دو قسم کے لوگ ایسے ہیں کہ ان کی نمازیں ان کے سروں سے اوپر نہیں اٹھتی. وہ غلام جو اپنے مالکوں سے بھاگ جائے یہاں تک کہ واپس آ جائے، اور وہ عورت جس نے اپنے شوہر کی نافرمانی کی ہو یہاں تک کہ رجوع کر لے. یعنی اگر کسی جائز بات پہ خواہ مخواہ میں ضد لگائی ہوئی ہے اور نہیں بات مان رہی، اس وقت تک اگر وہ شادی کے رشتے میں ہے تو پھر نمازیں بھی اور عبادت بھی رزق پر. یعنی اللہ تعالیٰ اپنا حق بھی اس وقت تک قبول نہیں کرتے جب تک وہ بندوں کا حق ادا نہ کرے. پھر اسی طرح آپ دیکھیے کہ عورت کو یہ بھی کہا گیا کہ وہ شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی عبادت نہ کرے، یعنی نفلی روزے رکھنے یا نفل پڑھنا وغیرہ. حدیث میں آتا ہے کہ عورت کے لیے اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ رکھنا جائز نہیں، اور نہ ہی اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر کسی مرد کو گھر میں آنے کی اجازت ہے، کیونکہ اس سے بھی شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں. پھر اسی طرح شوہر کے مال میں سے اس کی مرضی کے بغیر تحفہ یا صدقہ نہ کرے، کیونکہ کمانے والا مرد ہے، یا تو عورت کا اپنا ذاتی مال یعنی اگر پیرنٹ سے ملا ہے یا انہیرٹ کیا ہے یا وہ خود کماتی ہے تو اس میں تو اپنی مرضی سے جو بھی وہ کرنا چاہے. لیکن اگر شوہر کی طرف سے کچھ ملا ہوا ہے تو اس میں اس سے مشورہ کرنا اور اس کی اجازت لینا ضروری ہے، کیونکہ اصل مالک بہرحال شوہر ہے. اور بہت دفعہ گھروں میں جھگڑے اس وجہ سے پڑ جاتے ہیں کیونکہ ہسبینڈ جو ہے وہ بیوی کو اجازت نہیں دیتا، اور بیوی اپنی مرضی سے اپنے میکے کو یا کسی اور کو کچھ دینا چاہتی، اور ان معاملات میں اختلاف بعض اوقات گھر کی بنیادیں ڈھیلی کر دیتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی ساری چیزیں کیوں بتائی جا رہی ہیں کہ عورت ایسا نہ کرے، ایسا نہ کرے، ایسا نہ کرے، تاکہ ان تمام چیزوں سے بچا جا سکے جس سے گھریلو جھگڑے پیدا ہوتے ہیں. اور گھر کا جھگڑا جو ہے یا گھر کا فساد جو ہے وہ صرف دو لوگوں کو متاثر نہیں کرتا، وہ دو خاندانوں کو متاثر کرتا اور پھر آنے والی نسلوں کو بھی. تو اس لیے اس معاملے میں بہت کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ شوہر کی اجازت کے بغیر نامحرموں سے گفتگو سے بھی بچنا چاہیے. حضرت علی بن ابی طالب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاوند کی اجازت کے بغیر عورتوں سے ان کے گھروں میں گفتگو سے منع کیا ہے. اگر شوہر کو یہ بات پسند نہیں کہ عورت کسی مرد سے بات کرے تو عورت کو نہیں کرنی چاہیے، کہ بعض اوقات انہی چیزوں سے پھر جھگڑے پیدا ہو جاتے. پھر اسی طرح شوہر کا ایمان بڑھانے میں مدد دینی چاہیے. صوبان کہتے ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور اسے اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس وقت ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی سفر میں شریک تھے، تو ان کے صحابہ میں سے کسی نے پوچھا کہ سونا اور چاندی کے متعلق تو حکم نازل ہونا تھا، وہ ہو گیا، اب اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ بہترین مال کون سا ہے سونے چاندی کے علاوہ تو ہم وہی رکھ لیں گے. یعنی سونا چاندی جمع کرنے کی تو یہاں ممانعت آئی ہے، اور خاص طور پر جب اس کی زکوٰۃ نہ دی جائے، تو اگر کوئی اس سے بہتر اور چیز ہے تو پھر ہم اس کی طرف توجہ کریں. تو آپ نے فرمایا سب سے افضل مال ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل اور ایمان والی بیوی. یہ سونے چاندی سے بھی بہتر چیز ہے جو اس کے ایمان پر مدد کرنے والی، یعنی اس کو نیکی کی طرف ہمت بندھانے والی. بعض اوقات خواتین کہتی ہیں کہ یہ تو مردوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ہمیں سیدھے رستے پہ رکھیں، تاکہ ہماری ذمہ داری کہ ہم انہیں رکھیں اور ہم انہیں سپورٹ کریں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی عورت ایسا کرتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کی ہدایت کا ذریعہ بنتی، تو اس کی قدر و قیمت سونے چاندی سے بھی زیادہ ہے. پھر اسی طرح یہ کہ جیسے حضرت عائشہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا باہمی تعلق تھا، اس میں آتا ہے کہ عبید کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے عرض کیا آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سب سے عجیب بات دیکھی ہے وہ بتائیے. تو وہ کچھ دیر خاموش تھے، پھر فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رات فرمایا عائشہ مجھے چھوڑ دو، آج کی رات میں اپنے رب کی عبادت کروں. اب آپ دیکھیے آپ چاہتے تو خود ہی کر لیتے، لیکن حضرت عائشہ سے ایک طرح سے اجازت لے رہے ہیں کہ کہیں ان کا حق تھا کہ ان کے پاس رہیں. میں نے کہا مجھے آپ کے پاس رہنا بھی پسند ہے اور آپ کی خوشی بھی پسند ہے. چنانچہ آپ اٹھے اور وضو کیا، نماز پڑھنے کھڑے ہو گئے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ آپ نے مسلسل رونا شروع کیا، یہاں تک کہ آپ گود تر ہو گئی، یعنی آنسوں سے.
کہتے کہ آپ نماز میں بیٹھے روتے رہے، آپ کی داڑھی تر ہو گئی، پھر آپ برابر روتے رہے یہاں تک کہ زمین بھی تر ہو گئی، یعنی جب بیٹھ کے روئے تو گود تر ہو گئی، جب زمین پہ سجدے میں روئے تو زمین تر ہو گئی۔ اتنے میں بلال رضی اللہ عنہ آپ کو فجر کی نماز کے لیے بلانے آ گئے، تو انہوں نے جب آپ کو روتے ہوئے دیکھا تو عرض کیا اللہ کے رسول آپ روتے ہیں؟ اللہ نے تو آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے۔ تو آپ نے فرمایا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟